اختلافات پر صبر کرنا اور دوسروں کو برداشت کرنا ہی اخلاق ہے۔ زندگی اس طرح بسر کرو کہ دیکھنے والے تمہارے درد پر افسوس کی بجائے تمہارے صبر پر رشک کریں۔ جس مقام پر آ کر برداشت ختم ہو جاتی ہے اسی مقام سے صبر شروع ہوتا ہے۔ خواہشیں بادشاہوں کو غلام بنا لیتی ہے مگر صبر غلاموں کو بادشاہ بنا دیتا ہے۔ مجھے صبر میں رکھنا مولا، کبھی گرنے نہ دینا، نہ کسی کی نظروں میں اور نہ ہی کسی کے قدموں میں۔ وقت نے کہا کاش تھوڑا اور صبر ہوتا، صبر نے کہا کاش تھوڑا اور وقت ہوتا۔ اللہ سب جانتا ہے کہ آپ کے ساتھ کیا ہو چکا ہے اور کیا ہو رہا ہے، بس صبر کرنا سیکھ لیجیے، وقت بدل جائے گا، کیونکہ وقت ایک جیسا نہیں رہتا۔ صبر وقت مانگتا ہے اور وقت صبر مانگتا ہے۔ صبر سے رحمت کا انتظار کر، جو چیز تیرے لیے ہے وہ تیرے لیے ہی ہے، اور دیر صرف حکمت پر مبنی ہوتی ہے۔ زندگی کسی کی بھی آسان نہیں ہوتی، زندگی کو آسان بنایا جاتا ہے پیار سے، خلوص سے اور برداشت سے۔ صبر کرنا اور قدر کرنا نصیب والوں کے حصے میں آتا ہے۔